إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ الانعام کی تین آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیتوں میں اپنے قانون عذاب کو بیان کیا ہے. پیارے نبی سے مخاطب ہو کے ارشاد فرمایا کہ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ، اے پیغمبر، ہم نے آپ سے پہلے بہت ساری امتوں کی جانب رسول بھیجے. فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ، جب ان قوموں نے نافرمانی کی تو ہم نے انہیں مصیبتوں میں، آفتوں میں گرفتار کر لیا. لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ، تاکہ یہ لوگ اللہ کے جناب میں گڑ گڑ آئیں. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا، جب ہمارا عذاب ان کے پاس آ گیا تو یہ گڑ گڑ آئے کیوں نہیں. لیکن مسئلہ یہ ہوا کہ شیطان نے ان کے اعمال انہیں خوشنما کر دکھائے اور ان کے دل سخت ہو گئے. پھر اللہ نے کہا کہ فلما نسوا ما ذکروا به، جب یہ قومیں اپنی نصیحت کو بھلا بیٹھیں، فتحنا علیہم ابواب کل شیء، ہم نے ان پر نعمتوں کے دروازے کھول دیے. حتی اذا فرحوا بما اوتوا، یہاں تک کہ جب یہ قومیں ان نعمتوں میں مست و مگن رہ کر غافل ہو گئیں، اخذناہم بغتہ، اچانک ہم نے انہیں پکڑ لیا. فاذا ہم مبلسون، اور عذاب کا لقمہ بننے کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے
دیکھتے سب مایوس ہو گئے. فقطع دابر القوم الذین ظلموا, تو اس طرح ظالموں کی جڑ کاٹ دی گئی. والحمدللہ رب العالمین, تمام تعریفیں ہر قسم کی حمد و ثنا اس اللہ کے لیے ہے جو کہ رب العالمین ہے. حضرات, یہ دو تین ان تین آیتوں کی ترجمانی تھی جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پیش کی. دیکھیے, ہمارے اور آپ کے جو اعمال ہیں, اعمال کی اصل جزا و سزا تو آخرت میں ملنی ہے, اصل عذاب بھی آخرت ہی میں ملا کرتا ہے. لیکن جب انسان کی سرکشی حد سے بڑھ جاتی ہے, انسان کے گناہ حد سے بڑھ جاتے ہیں, انسان کی غفلت حد سے بڑھ جاتی ہے, تو اللہ آخرت سے پہلے دنیا میں بھی انسان کو عذاب دیتا ہے. قرآن نے کہا منافقین کے سلسلے میں, سنعذبهم مرتين ثم يردون الى عذاب عظيم, ان منافقوں کو ہم دنیا میں دو مرتبہ عذاب دیں گے اور پھر وہ آخرت کے بڑے عذاب کی طرف لوٹائے جائیں گے. اور یہ عذاب حضرات جو اللہ دنیا میں دیتا ہے, چھوٹے چھوٹے عذاب, یہ عذاب بھی دراصل رحمت ہے. رحمت اس لیے کہ یہی عذابات ہمیں خواب غفلت سے جگاتے ہیں, یہی عذابات ہمیں مقصد حیات کی یاد دہانی کراتے ہیں, یہی عذابات ہمیں توبہ و استغفار کی دعوت دیتے ہیں, یہی عذابات ہمیں اللہ کی طرف رجوع کرنے پہ آمادہ کرتے ہیں. انجام کے اعتبار سے اگر دیکھو, یہ جو عذابات آخرت سے پہلے دنیا میں اللہ دیتا ہے, یہ بھی اس کی رحمت کا ایک مظہر ہے, یہ بھی اس کی رحمت کا ایک جز اور اس کی رحمت کا ایک حصہ ہے. اللہ نے کہا وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, انسانوں کو ہم دے کر بھی آزماتے ہیں, لے کر بھی آزماتے ہیں, اچھائیوں سے بھی آزماتے ہیں, مصیبتوں سے بھی آزماتے ہیں, نعمتوں سے بھی آزماتے ہیں, نقمتوں سے بھی آزماتے ہیں. کیوں؟ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ, تاکہ یہ انسان نعمت سے متاثر ہو کر جذبہ شکر گزاری میں یا مصیبت سے متاثر ہو کر جذبہ صبر سے اپنے رب کی طرف رجوع کر سکے, اپنے گناہوں پہ نادم ہو سکے. اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے, یہ عذابات جو دنیا میں انسانوں پہ آتے ہیں, یہ بھی ایک طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا حصہ ہے. حضرات, عذاب کیوں آتا ہے؟ عذاب کس لیے آتے ہیں اس دنیا میں؟ یاد رکھیے, قرآن کہتا ہے اللہ کے عذابات جو اس دنیا میں آئے یا آتے ہیں یا آئیں گے, وہ ماضی کی بات ہو, وہ حال کی بات ہو, مستقبل کی بات ہو, اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والی چیز میری اور آپ کی معصیتیں, میرے اور آپ کے گناہ, میری اور آپ کی غفلت, میری اور آپ کی سرکش, اللہ کی زمین پر اللہ سے جو بغاوت انسان کرتا ہے, شب و روز اللہ کی جو نافرمانی کرتا ہے, اللہ رب العالمین کی معصیت میں جو زندگی گزارتا ہے, ہمارے یہ گناہ عذاب الہی کو دعوت دیتے ہیں. اللہ نے پچھلی امتوں کا تذکرہ کرتے ہوئے سورۃ العنکبوت میں فرمایا فَكُلًّا نَخَذْنَا بِذَنْبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. قوم عاد کا تذکرہ کرنے کے بعد, قوم ثمود کا تذکرہ کرنے کے بعد, قوم لوط کا تذکرہ کرنے کے بعد, قارون کا تذکرہ کرنے کے بعد, فرعون کا تذکرہ کرنے کے بعد, اللہ نے فرمایا فَكُلًّا نَخَذْنَا بِذَنْبِهِ, ہر ایک کو ہم نے اس کے گناہوں کی سبب اپنی گرفت میں لے لیا, ہر ایک کو ان کے گناہوں کے سبب ہم نے عذاب کی گرفت میں لے لیا. فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا, کچھ قومیں ایسی ہیں کہ ان پر ہم نے آسمان سے پتھروں کی بارش برسائی. وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ, کچھ قومیں ایسی ہیں کہ جنہیں ہم نے زبردست دھماکے کی آواز, چیخ و پکار کی آواز سے ہلاک کر ڈالا. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ, کچھ لوگ ایسے ہیں جنہیں ہم نے زمین میں دھسا دیا زلزلوں کے ذریعے. وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا, کچھ لوگ ایسے ہیں جنہیں ہم نے پانی میں سیلاب کے ذریعے سے غرق کر ڈالا, ڈبو دیا. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ, عذاب دے کر اللہ اپنے بندوں پہ ظلم نہیں کر رہا ہے, بلکہ بندے خود اپنے آپ پہ ظلم کر رہے ہیں جب وہ گناہ پر گناہ کر کے اللہ کے عذاب کو دعوت دیتے ہیں. پتہ چلا حضرات,
عذاب آتے کیوں ہیں؟ بندوں کے اجتماعی گناہوں کے سبب، بندوں کی اجتماعی معصیتوں کے سبب، بندوں کی اجتماعی غفلت کے سبب انسان مقصد حیات کو فراموش کر کے اس زمین پر جانوروں جیسی زندگی گزارنے لگے. جانور جس طرح بے مقصد زندگی جیتے ہیں، انسان بھی عقل و خرد ہوش و حواس رکھتے ہوئے اسی طرح بے مقصد زندگی جینے لگے، تو انسان کی یہ بے مقصدیت اور انسان کی یہ غفلت اللہ کے عذاب کو دعوت دیتی ہے. اور قرآن کہتا ہے، قرآن اللہ تبارک تعالیٰ کے عذاب کا ایک قانون یہ بھی ہے، اللہ کا عذاب وہ جب بھی آتا ہے، جب بھی آئے، عذاب کی گھڑی انسانوں کے پاس اچانک آتی ہے، انسانوں کے پاس عذاب ہمیشہ اچانک آتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، افأمن اہل القرى ان یأتیہم بأسنا بیاتا وہم نائمون، افأمن اہل القرى ان یأتیہم بأسنا ضحا وہم یلعبون، افأمنوا مکر اللہ فلا یأمن مکر اللہ الا القوم الخاسرون. کیا بستی والے بے خوف ہو گئے؟ ہمارا عذاب ان کے پاس رات میں بھی آ سکتا ہے جب وہ اپنے نرم نرم بستروں پہ سو رہے ہوتے ہیں، ہمارا عذاب ان کے پاس دن کے اجالے میں صبح کی اس گھڑی میں بھی آ سکتا ہے جب وہ کھیل رہے ہوتے ہیں. افأمنوا مکر اللہ، کہ اللہ کی تدبیر سے یہ لوگ بے خوف ہو گئے؟ فلا یأمن مکر اللہ الا القوم الخاسرون، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تدبیر سے وہی لوگ بے خوف ہوتے ہیں جو گھاٹا اٹھانے والے اور نقصان اٹھانے والے ہیں. اور حضرات، اللہ رب العالمین کی یہ بھی رحمت ہے، اس کا یہ قانون عذاب ہے کہ وہ بندوں کو آخری اور فائنل عذاب دینے سے پہلے، بڑے سے بڑا عذاب دینے سے پہلے، چھوٹے چھوٹے عذابات میں مبتلا کرتا ہے. ممکن ہے کہ پہلا چھوٹا عذاب انہیں بیدار کر دے، ممکن ہے وہ دوسرے عذاب میں مقصد حیات سے واقف ہو جائیں، ممکن ہے وہ تیسرے چھوٹے عذاب میں اللہ کی طرف رجوع کرنے پر مجبور ہوں. وہ آخری اور فائنل گرفت کرنے سے پہلے اپنے بندوں کو چھوٹے چھوٹے عذابات میں مبتلا کرتا ہے. اور اللہ نے اپنے اس قانون عذاب کو سورہ سجدہ میں بیان کیا جب اللہ نے کہا، وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ بالأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون، کہ ہم ان لوگوں کو بڑے بڑے عذاب، بڑا عذاب دینے سے پہلے چھوٹے چھوٹے عذابات میں مبتلا کرتے ہیں، بیماریوں میں مبتلا کرتے ہیں، امراض میں مبتلا کرتے ہیں، خوف میں مبتلا کرتے ہیں، حادثات میں مبتلا کرتے ہیں، زلزلوں میں مبتلا کرتے ہیں. فائنل عذاب جہاں پوری قوم عذاب کی زد پہ آتی ہے، وہ فائنل عذاب دینے سے پہلے ہم چھوٹے چھوٹے عذابات دیتے ہیں تاکہ جس کے اندر بھی ذرا سی بھی زندگی موجود ہے وہ پوری طرح بیدار ہو جائے، مقصد حیات سے واقف ہو کر وہ اللہ کی جانب رجوع ہو جائے. وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اور حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کے قانون عذاب کا ایک اہم جز یہ بھی ہے، اللہ کے عذاب کے قانون کا ایک اہم شق یہ بھی ہے کہ اللہ کے پاس یہ قانون ہے جسے قرآن قانون استدراج کے نام سے ذکر کرتا ہے. یہ قانون استدراج کیا ہے جانتے ہیں؟ اللہ اپنے بندوں کو جب فائنل اور بڑی گرفت، بڑے عذاب میں لیتا ہے، گرفت کرتا ہے، اس سے پہلے وہ مہلت دیتا ہے. اس مہلت سے دھوکہ کھا کر بندے غفلت میں مبتلا ہوتے ہیں. جب وہ غفلت میں مبتلا ہوتے ہیں، اللہ انہیں اور نوازتا جاتا ہے، نوازتا جاتا ہے، دیتا جاتا ہے، دیتا جاتا ہے. بندے گناہ پہ گناہ کر رہے ہیں، اللہ انہیں نوازے جا رہا ہے. بندے معصیت پہ معصیت کر رہے ہیں، اللہ انہیں دیے جا رہا ہے. یاد رکھیے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون استدراج ہے جہاں بندہ یہ سمجھتا ہے اللہ شاید مجھ سے راضی ہے، مجھ سے خوش ہے کہ مجھے وہ دیے جا رہا ہے، میں ترقی کر رہا ہوں، میرا مال بڑھ رہا ہے، میرا کاروبار بڑھ رہا ہے، میری تجارت بڑھ رہی ہے، میری جائیداد بڑھ رہی ہے، میری عزت بڑھ رہی ہے، میری دولت بڑھ رہی ہے. زندگی میں میں گنہگار ہوں، زندگی میں میں مشرک ہوں، زندگی میں میں بے نمازی ہوں، زندگی میں میں بد اخلاق ہوں، اور میرا مال ہے کہ بڑھتا جا رہا ہے، میرا کاروبار ہے کہ بڑھتا جا رہا ہے، میری نعمتیں ہیں کہ بڑھتی جا رہی ہیں، تو سمجھ جانا چاہیے کہ میں اللہ کے اس قانون استدراج کی گرفت میں آ چکا ہوں، اللہ کے اس عذاب استدراج کی گرفت میں آ چکا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قانون کو دیکھو، سورۃ الانعام کی اسی آیت میں بیان فرمایا، فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ. جب انسان ہماری نصیحت کو بھولا بیٹھتے ہیں، ہم نعمتوں کے دروازے کھول دیتے ہیں اس انسان پر. یاد رکھو،
یہ سوچ غلط ہے کہ دنیا میں نعمتیں مل رہی ہیں تو اللہ ہم سے راضی ہے، اللہ ہم سے خوش ہے اور اس لیے ہمیں نوازے جا رہا ہے، دیے جا رہا ہے. اللہ جن سے خوش ہوتا ہے ان کو بھی دیتا ہے، اور کچھ لوگوں کو اس لیے دیتا ہے کہ اللہ کی نظروں میں وہ سخت ناپسند ہیں اور آخرت میں ان کے لیے سوائے عذاب کے کچھ نہیں ہوتا ہے، اس لیے اللہ انہیں دنیا ہی میں خوب نواز دیتا ہے. بدترین قسم کے لوگ ہوں گے اور بدبخت قسم کے لوگ ہوں گے جو اللہ کے اس قانون استدراج کی گرفت میں آئے. اسی لیے سورة المؤمنون میں بھی اللہ نے اس قانون کی طرف اشارہ کیا، ایحسبون انما نمدهم به من مال وبنین نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. کیا یہ کافر سمجھتے ہیں پیارے نبی کی دشمنی کے باوجود، پیارے نبی کی مخالفت کے باوجود ہم جو ان کے مال میں جو برکت دے رہے ہیں، ہم جو ان کی اولاد میں جو برکت دے رہے ہیں، کیا یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان سے خوش رہ کر ان سے راضی رہ کر نواز رہے ہیں؟ بل لا یشعرون، بلکہ یہ ہمارے قانون کو سمجھ نہیں رہے، یہ ہمارے اصول ہمارے قانون کو سمجھ نہیں رہے. اسی لیے اہل علم نے کہا معصیتوں کے باوجود اگر تم نوازے جا رہے ہو، گناہوں کے باوجود اگر تم ترقی کرتے جا رہے ہو، ڈرو کہ کہیں اللہ کے اس قانون استدراج کے گرفت میں نہ آ چکے ہو، ڈرو کہ کہیں عذاب الہی کا لقمہ تو بننے نہیں جا رہے ہو تم. یہ اللہ کا قانون استدراج ہے، جہاں بہت سارے لوگ غلط فہمی کے شکار ہو کے یہ سمجھتے ہیں شاید ہمیں اس لیے نوازا جا رہا ہے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہے. حضرات، عذاب جب آتا ہے اللہ کا اس دنیا میں کن کن صورتوں میں آتا ہے، کن کن شکلوں میں آتا ہے؟ عذاب الہی کی مختلف شکلیں ہیں، مختلف صورتیں ہیں. عذاب اس دنیا میں زلزلوں کی شکل میں آتا ہے، عذاب اس دنیا میں طوفانوں کی شکل میں آتا ہے، عذاب اس دنیا میں سیلاب کی شکل میں آتا ہے، عذاب اس دنیا میں معاشی بدحالی کی شکل میں آتا ہے، عذاب اس دنیا میں بھکمری اور قحط سالی کی شکل میں آتا ہے، عذاب اس دنیا میں ظالم بادشاہوں، ظالم حکمرانوں کے مسلط ہونے کی شکل میں آتا ہے. اللہ نے کہا فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنہ او یصیبهم عذاب الیم. جو اللہ کے نبی کی مخالفت کرنے والے ہیں، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے والے ہیں، انہیں ڈرنا چاہیے اس نافرمانی کے بدلے کہیں کوئی فتنے میں وہ گرفتار نہ ہو جائیں. اس فتنہ کی تفسیر دیکھیے مفسرین نے کیا کی. بعض مفسرین نے کہا یہاں فتنے سے مراد زلزلے ہیں، بعض مفسرین نے کہا یہاں فتنے سے مراد قحط سالی ہے، بعض مفسرین نے کہا یہاں فتنے سے مراد ظالم و جابر حکمران ہے. مطلب یہ ہے کہ حکم رسول کی مخالفت کے بعد، پیارے نبی کی تعلیمات کو نظر انداز کرنے کے بعد، ان صورتوں میں سے کسی بھی شکل میں عذاب آ سکتا ہے اور ہم عذاب کی گرفت میں جا سکتے ہیں. اللہ جب چاہے حضرات، چھوٹی چھوٹی مخلوقات عذاب بن جاتی ہیں، چھوٹی چھوٹی مخلوقات جو ہمارے ارد گرد رہتی ہیں، جو اس کائنات میں ہمارے ساتھ رہتی ہیں، جیتی ہیں، بستی ہیں، جب اللہ چاہے انہی مخلوقات سے ہمیں عذاب دیتا ہے. اس لیے کہ اللہ نے کہا یہ سب مخلوقات، یہ ساری کائنات، یہ اللہ کا لشکر ہے. وما يعلم جنود ربك الا هو، تمہارے رب کے لشکر کو تمہارا رب ہی جانتا ہے. یہ مخلوقات ساری کی ساری اللہ کا لشکر ہے. وہ جب چاہے پرندے ابرہا کے لیے عذاب بن جاتے ہیں، پرندے ابرہا کے لیے عذاب بن جاتے ہیں. جب پرندے سبحان اللہ ابرہا کے ہاتھیوں پہ وہ کنکریاں برسا رہے تھے، جن کنکریوں سے ہاتھی ابرہا کی فوج کے سارے ہاتھی ہلاک و برباد ہو گئے. وارسل علیہم طیرن ابابیل، اللہ چاہے مینڈک عذاب بن جاتے ہیں آل فرعون کے حق میں، اللہ چاہے کھٹمل عذاب بن جاتے ہیں آل فرعون کے حق میں، اللہ چاہے ٹڈیاں عذاب بن جاتے ہیں آل فرعون کے حق میں. قرآن نے کہا فرعون جب سرکشی پہ سرکشی کیا جا رہا تھا، وہ اللہ کا جو قانون ہے بڑے عذاب سے پہلے میں چھوٹے چھوٹے عذابات دیتا ہوں، تو فرعون کو ڈبونے سے پہلے اللہ نے قوم فرعون کو چھوٹے چھوٹے عذابات میں مبتلا کیا. اور کیا تھے یہ عذاب؟ قرآن نے کہا فارسلنا علیہم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آیات مفصلات، ہم نے ان پر طوفان بھیجا. ڈبونے سے پہلے طوفان بھیجا کہ ہوشیار ہو جا، بیدار ہو جا، جاگا نہیں. والضفادع قمل کھٹمل بھیجے،
ان کے گھروں میں، ان کے مکانات میں، جہاں دیکھو کھٹمل ہی کھٹمل، کھٹملوں کا یہ مسلط ہونا ان کے لیے عذاب تھا. وزفاد مینڈک، مینڈک ان کے برتنوں میں، مینڈک ان کے کھانے میں، مینڈک. والجراد ٹڈیاں، ٹڈیوں سے ان کی بستیاں اور آبادیاں بھر گئیں. ودم پانی کے برتن وہ کھولتے تھے، پانی خون کی طرح سے لال رہتا تھا. اللہ نے کہا ان صورتوں میں ہم نے انہیں ڈرایا، ان صورتوں میں ہم نے انہیں دھمکایا تاکہ وہ بیدار ہوں، اپنے آپ کا محاسبہ کریں. لیکن جب وہ بیدار نہ ہوئے، اللہ نے آخری عذاب دے کے بنی اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے فرعونیوں کو غرق کر ڈالا. تو یہ اللہ کا قانون ہے، وہ جب چاہتا ہے کائنات کی یہ کیڑے مکوڑے عذاب بن جاتے ہیں. کائنات کے ان چھوٹے کیڑے مکوڑوں کے ذریعے سے ہمارے اور آپ کے غرور کو رب العالمین کچلتا ہے. آج دنیا کو اپنی ترقی پہ کتنا ناز ہے، آج دنیا کو اپنی علوم و فنون پہ کتنا ناز ہے، آج دنیا کو اپنی سائنسی پرواز پہ کتنا ناز ہے. لیکن دیکھو کہ رب العالمین وقتاً فوقتاً عذاب کے کوڑے ہم پہ برساتا ہے. اور موجودہ دنیا میں کرونا نامی وائرس نے جو دہشت پھیلائی ہے، دنیا کے ترقی یافتہ ممالک اس کے آگے مبہوت ہیں، حیران ہیں، لاچار ہیں، بے بس ہیں. اللہ اکبر، وہ ایسا چھوٹا سا وائرس جو آنکھوں سے دیکھا بھی نہیں جاتا، ہماری مشنریاں اس کے سامنے فیل، ہماری ترقی اس کے سامنے فیل، ہمارا میڈیکل سائنس اس کے سامنے فیل، اور ہماری پلاننگ ان کے سامنے فیل، ہمارے ہتھیار اس کے سامنے فیل. انسان کتنا لاچار ہو جاتا ہے، بے بس ہو جاتا ہے، مجبور ہو جاتا ہے، جب رب العالمین مجھے اور آپ کو ہماری بے بسی، ہماری لاچاری کا احساس اگر دلانا چاہے تو ایسے اپنی فوجوں کو اللہ ہم پہ مسلط کرتا ہے. ذالک یخوف اللہ به عبادہ، ذالک یخوف اللہ به عبادہ یا عبادی فاتقون. قرآن نے کہا یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ باتیں ہیں، یہ وہ حادثات ہیں، یہ وہ مناظر ہیں جن کے ذریعے سے اللہ اپنے بندوں کو ڈرانا چاہتا ہے. یا عبادی فاتقون، اے میرے بندو آگاہ ہو جاؤ، ڈر جاؤ، وقت آنے سے پہلے ہوشیار ہو جاؤ. حضرات، قرآن مجید جہاں ہمیں یہ بتاتا ہے کہ عذاب کیوں آتا ہے، کس شکل میں آتا ہے، کب کب آتا ہے، قرآن مجید وہی ہمیں یہ بھی بتاتا ہے کہ عذاب الہی سے بچانے والی تدابیر کیا ہیں، وہ کیا عملی تدابیر ہیں کہ کسی بھی بستی کے لوگ، کسی بھی آبادی کے لوگ، کسی بھی محلے کے لوگ اگر ان تدابیر کو اپنائیں تو عذاب سے وہ سارا کا سارا معاشرہ بچا رہے گا، عذاب سے وہ سارا کا سارا ملک بچا رہے گا، عذاب سے وہ ساری کی ساری آبادی بچی رہے گی. قرآن مجید اس سلسلے میں بھی صاف طور پہ ہماری رہنمائی کرتا ہے. اس سلسلے میں دو تین اہم باتیں قرآن پیش کرتا ہے. سب سے پہلی بات، قرآن ایک بات یہ کہتا ہے اس معاشرے پہ اللہ کا عذاب نہیں آئے گا، اس بستی پہ اللہ کا عذاب نہیں آئے گا، اس محلے پہ اللہ کا عذاب نہیں آئے گا، اس آبادی پہ اللہ کا عذاب نہیں آئے گا جس آبادی میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے والے موجود ہوں، جس محلے اور جس آبادی میں گنہگاروں کے ساتھ ساتھ، خطاکاروں کے ساتھ ساتھ، شرابیوں اور زانیوں کے ساتھ ساتھ اصلاح کی فکر کرنے والے موجود ہیں، اصلاح کی تڑپ رکھنے والے موجود ہیں، ان گنہگاروں کی فکر کرنے والے موجود ہیں، اللہ کی طرف بلانے والے موجود ہیں، معاشرے میں صالح افراد، مصلح افراد موجود ہیں. قرآن کہتا ہے کہ جس معاشرے میں داعی اللہ موجود ہوں، عامر بالمعروف نہی عن المنکر بندے موجود ہوں، مصلح بندے موجود ہوں، اس معاشرے پر اللہ کا عذاب نہیں آئے گا. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم واهلها مصلحون. اللہ بستیوں کو اس حال میں ہلاک نہیں کرتا کہ وہاں کے باشندے مصلح ہوں، وہاں کے باشندوں میں اصلاح کی فکر رکھنے والے موجود ہوں. ہمیں وہ شخص برا لگتا ہے جو ہماری غلطی کو غلطی بتائے، ہمیں وہ شخص برا لگتا ہے جو ہماری بد اخلاقی کو بد اخلاقی بتائے، ہمیں وہ شخص برا لگتا ہے جو ہماری کمزوری کو کمزوری بتائے، ہمیں وہ شخص برا لگتا ہے جو ہمیں مسجد کی طرف بلائے، ہمیں وہ شخص برا لگتا ہے جو سود کھانے سے منع کرے، ہمیں وہ شخص برا لگتا ہے جو ہمیں دھوکے اور ظلم سے منع کرے. لیکن یاد رکھو، یہی شخص، اسی شخص کا وجود ہم سب کے لیے باعث رحمت ہے،
یہی وہ لوگ ہیں، یہی وہ شخصیتیں ہیں جو امر بالمعروف کرنے والی، سفید کو سفید بولنے والی، کالے کو کالا بولنے والی، سچ کو سچ بولنے والی، جھوٹ کو جھوٹ بولنے والی، ایمان کو ایمان بولنے والی، اور کفر کو کفر بولنے والی، سنت کو سنت بولنے والی، اور بدعت کو بدعت بولنے والی، ظالم کو ظالم بولنے والی، انصاف پسند کو انصاف پسند بولنے والی وہ شخصیتیں جو معاشرے میں دعوت و تبلیغ کی فکر لیے جیتی ہیں، ان شخصیتوں کا وجود اس معاشرے کو اللہ کے عذاب سے بچانے کا ضامن ہے. ایسے لوگ جس معاشرے میں موجود ہیں اس معاشرے سے اللہ کا عذاب ٹلا رہتا ہے. اسی لیے نصیحت کرنے والے کی نصیحت شیطانی وسوسے کی وجہ سے ہمیں بری لگے صحیح، لیکن اس نصیحت کرنے والے کو رحمت کی نظر سے دیکھو، یہ وہ شخص ہے کہ شاید ایسے لوگوں کے وجود سے اللہ کا عذاب ہم سے ٹلا ہوا ہے. وَمَا كَانَ رَبُّكَ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. اور حضرات دوسری بات جو قرآن کہتا ہے، اللہ کے عذاب کو ٹالنے والی بات، اللہ کے عذاب کو دور کرنے والی بات، کسی بھی سماج اور معاشرے سے اللہ کے عذاب کو دور رکھنے والی وہ چیز ہے استغفار. اللہ کہتا ہے جس بستی، جس محلے، جس ملک، جس آبادی کے اندر استغفار کا اجتماعی کردار موجود ہو، لوگ گنہگار ہیں صحیح، لیکن اپنے گنہگار ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے گناہوں کا اعتراف بھی ہے، گنہگار ہونے کا اقرار بھی ہے، اپنی خطاؤں کا احساس بھی ہے. احساس گناہ کے ساتھ جو استغفار صبح و شام کرتے ہو، اللہ کہتا ہے میں اپنے ان گنہگار بندوں کو سزا نہیں دوں گا جو گناہ بھی کرتے ہیں، جن سے گناہ بھی ہو جاتے ہیں، لیکن احساس گناہ سے تڑپ کر وہ استغفار بھی کرتے ہیں. اللہ نے کہا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. پیارے نبی سے مخاطب ہو کے فرمایا اے نبی جب تک آپ ان کے درمیان موجود ہیں اللہ انہیں عذاب نہیں دے گا. اللہ کا قانون ہے کسی بھی قوم کو جب وہ عذاب دیتا ہے پہلے اس قوم کے نبی کو اپنے پاس بلا لیتا ہے، یا نبی کو اس بستی سے باہر بھیج دیتا ہے، پھر اس بستی کو عذاب دیتا ہے. اسی لیے کہا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ. اے پیغمبر جب تک آپ ان کے درمیان موجود ہیں اللہ ان لوگوں کو عذاب نہیں دے گا. وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. اور انسانوں سے عذاب کو ٹالنے والا ایک دوسرا ذریعہ یہ ہے کہ جب تک یہ لوگ استغفار کرتے رہیں گے، استغفار کرتے رہیں گے، اللہ تب تک انہیں عذاب نہیں دے گا. استغفار بہت بڑا وظیفہ ہے، بہت بڑا عمل ہے، بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑا ہتھیار ہے، بہت بڑا سہارا ہے. اسی لیے حضرات معاشرے میں اجتماعی طور پر استغفار کا مزاج ہونا چاہیے. صبح شام ہم سے جہاں گناہ ہو جاتے ہیں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفار کرنا نہ بھولو، گناہ اپنے گنہگار ہونے کے اقرار اور اعتراف کے ساتھ کہ یہ استغفار اور اپنے گنہگار ہونے کا یہ احساس ہم سے آپ سے عذاب الہی کو ٹال دے گا، عذاب الہی کو دور کر دے گا. اور تیسری چیز قرآن کہتا ہے بھائی کہ جب اللہ ہمیں چھوٹے چھوٹے عذابات میں مبتلا کرے، چھوٹے چھوٹے عذابات جیسے ہم بولے بیماریاں ہیں، ظالم حکمران ہیں، ظلم کرنے والی حکومتیں ہیں، ہاں ایسے چھوٹے چھوٹے عذابات جب آتے ہیں، اللہ کہتا ہے کہ بندو ان چھوٹے عذابات میں مبتلا ہونے کے بعد گڑ گڑاؤ میرے سامنے. اللہ چاہتا ہے کہ ہم گڑ گڑائیں، ہم روئیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے، ہم مانگیں. قرآن نے کہا فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. جب ہمارا عذاب آ جاتا ہے تو یہ انسان کیوں نہیں گڑ گڑاتے، جب ہمارا عذاب آ جاتا ہے تو یہ انسان کیوں نہیں گڑ گڑاتے. مطلب یہ اگر ہم گریہ و زاری کریں اللہ کی جناب میں سارے لوگ گڑ گڑائیں تو یہ عذاب ٹل سکتا ہے، یہ عذاب جس میں ہم مبتلا ہو چکے ہیں یہ عذاب دور ہو سکتا ہے. ولیکن قست قلوبهم. مسئلہ یہ ہے کہ انسانوں کے دل سخت ہو جاتے ہیں. وزین لهم الشیطان ما كانوا يعملون. اور شیطان ان کی بدعمالیوں کو ان کی نظروں میں خوشنما کر دکھاتا ہے، وہ غلط کر کے بھی سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی جگہ بہت صحیح کر رہے ہیں. اللہ نے ایک دوسری آیت میں فرمایا ولقد اخذناهم بالعذاب
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. ہم نے انہیں عذاب کی پکڑ میں لے لیا، عذاب کی گرفت میں لے لیا. فما استكانوا لربهم وما يتضرعون، پر یہ انسان ایسے ہیں نہ رب کی جناب میں جھکے، نہ انہوں نے عاجزی اختیار کی، نہ انہوں نے تواضع اختیار کیا، اور نہ ہی یہ لوگ اللہ کی جناب میں گڑ گڑ آئے. حضرات، یہ تضرع کی کیفیت، گریہ و زاری کے ساتھ دعا کرنا، رو رو کے اللہ تبارک و تعالی سے اپنے گنہگار ہونے کا اقرار کر کے عذاب کو ٹالنے کی التجا کرنا، بندوں کے آنسوؤں کی اللہ کے پاس بڑی قدر ہے. عذاب کے جو بادل ہم پہ منڈلا رہے ہوتے ہیں، ہماری گریہ و زاری، ہماری دعا، ہماری مناجات اور ہمارے تضرع کی وجہ سے اللہ عذاب کے ان بادلوں کو ٹال دیتا ہے. مگر مسئلہ یہ ہے، ہمارے معاشرے کا مسئلہ یہ ہے، میرا اور آپ کا مسئلہ یہ ہے بھائیو، کہ ہم غفلت میں ایسی نیند سوئے ہوئے ہیں کہ کتنے عذابات ہم پہ مسلط ہیں. گریہ و زاری کرنا تو بڑی دور کی بات ہے، ہم گریہ و زاری کرنا تو دور کی بات ہے، اس عذاب کا احساس تک ہمیں نہیں. ظالم حکمران ہم پہ مسلط ہیں، کیسے کیسے امراض اور نئی نئی بیماریوں سے ہم دو چار ہو رہے ہیں، کیسی بھکمری اور معاشی بدحالی ملکی سطح پر، عالمی سطح پر چھائی ہوئی ہے، ہر طرف بد امنی، خون خرابہ، قتل و خون ریزی ہے. یہ سب وہ چھوٹے چھوٹے عذابات ہیں جن عذابات کے ذریعے اللہ اپنے بندوں کو بیدار کرنا چاہتا ہے. وَلَنُزِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. پر کہاں ہیں وہ لوگ جو بیدار ہوتے ہوں، کہاں ہیں وہ لوگ جو خواب غفلت سے ہوشیار ہوتے ہوں، کتنے ہیں وہ لوگ جو ان حالات سے سبق حاصل کرتے ہوئے اپنی خطاؤں اور اپنی لغزشوں کا احساس کر کے اللہ کی جناب میں گریہ و زاری کرتے ہوں. ہماری میجورٹی ایسی ہے آج بھی، ان نازک حالات کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے غفلت کی نیند ہم سوئے جا رہے ہیں. ہاں، ہم آج صحیح ہیں، اپنے حقوق کو مانگنے کے لیے سڑکوں پہ نکلے ہیں صحیح، لیکن ہم میں سے کتنے ایسے ہیں کہ جنہیں اللہ کے گھر آنے کی توفیق ہی ہوئی ہو؟ ان حالات نے کتنے ایسے ہیں کہ حالات نے جن کو نمازی بنایا ہو، حالات نے جن کو دیندار بنایا ہو؟ نہیں محترم بھائیو، حالات سے ہم جیسے سبق حاصل کرنا چاہیے وہ سبق ہم حاصل نہیں کر رہے ہیں. ابھی غفلت کی نیند ہم پہ طاری ہے، لوٹو اللہ کی طرف، آؤ اللہ کی طرف، آؤ مسجدوں کی طرف، آؤ دین کی طرف، اللہ کے ہو جاؤ، اللہ رب العالمین کی حفاظت میں آ جاؤ گے تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی ہے. اللہ اہل ایمان کی صفت بیان کرتا ہے قرآن میں، والذین هم من عذاب ربهم مشفقون. میرے سچے بندے وہ ہیں کہ جو ہمیشہ میرے عذاب سے ڈرتے رہتے ہیں، میرے عذاب کے تصور سے کانپتے رہتے ہیں. عذاب سے ڈرنا، عذاب کا احساس کرنا اور اللہ کی جانب رجوع کرنا، یہ مومنانہ کردار ہے جو موجودہ حالات میں مجھ سے بھی مطلوب ہے، آپ سے بھی مطلوب ہے، سبھی مسلمانوں سے مطلوب ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو صدق دل سے اس کی جانب رجوع ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اپنے گناہوں کا احساس کر کے، اپنی خطاؤں کا اعتراف کر کے کثرت استغفار کرنے کی توفیق اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے، آمین. گفتگو ختم کرنے سے پہلے ایک اعلان میں کرنا چاہتا ہوں. ہمارے شہر کا ایک علاقہ ہے آٹی نگر کے پاس، کنکا نگر، وہاں کافی آبادی ہے، الحمدللہ وہاں تعمیر مسجد کے لیے جگہ خریدی گئی اور کنسٹرکشن کا کام بھی شروع ہو چکا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے، رجسٹریشن کے وقت پوری رقم جمع نہ ہونے کے سبب قرض لے کر انہوں نے رجسٹریشن کیا تھا، 11.5 لاکھ روپے کا قرض ابھی اس ٹرسٹ پہ باقی ہے. مسجد عمار کنکا نگر کے ذمہ دار، جن پر 11.5 لاکھ روپیوں کے قرض کا بوجھ ہے، جو زمین کی مسجد کی جگہ میں لگے ہیں یہ پیسے، وہ آج آپ کی خدمت میں تعاون حاصل کرنے کے لیے حاضر ہوئے ہیں. میں آپ سبھی حضرات سے، اپنی ماؤں بہنوں سے گزارش کرتا ہوں، ہمارے شہر کے ایک انتہائی اہم علاقے میں اور ضرورت کی جگہ جہاں واقعی مسجد کی ضرورت تھی، یہ مسجد تعمیر ہو رہی ہے.
تو صدقہ جاریہ کے طور پر آج آپ مسجد عمار کا دل کھول کر تعاون کیجئے کہ یہ 11.5 لاکھ کا قرضہ جو اس ٹرسٹ پر ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس قرض کی ادائیگی کی سبیلیں ان کے لیے پیدا فرمائے. میں آپ سب سے خلوص دل سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ دل کھول کر مسجد عمار کا تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو شرف قبولیت سے نوازے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.